السلام علیکم فرام دی پاکستان ٹائمز۔ پاک بحریہ کے جہاز PNS ذوالفقار نے خلیج عدن میں 23 ایرانی ماہی گیروں کو بچا لیا۔ PNS ذوالفقار کو ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرول کے دوران ایرانی ماہی گیر کشتی المحمدی کی جانب سے ہنگامی مدد کی کال موصول ہوئی۔ ایرانی کشتی نے اپنی بندرگاہ سے 1200 ناٹیکل میل پر ایک رکن کے شدید زخمی ہونے کے ساتھ ساتھ انجن کے خراب ہونے کی اطلاع دی۔ PNS ذوالفقار کے عملے نے فوری طور پر ماہی گیروں کو طبی اور تکنیکی مدد فراہم کرتے ہوئے انجن کی مرمت کی۔ تعیناتی کے دوران پاک بحریہ کے جہاز سمندر میں متاثرہ بحری جہازوں کو ریسکیو کرتے ہیں۔ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امدادی آپریشن بحری جہازوں کی حفاظت اور سلامتی کے حوالے سے پاک بحریہ کے عزم کو ظاہر کرتا ہے۔ پاک بحریہ ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرول پر باقاعدگی سے تعینات ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے دی پاکستان ٹائمز۔